These penguins are all heading to the open water to the right. But one of them caught our eye, the one in the center. He would neither go towards the feeding grounds at the edge of the ice, nor return to the colony. Shortly afterwards, we saw him heading straight towards the mountains, some 70 kilometers away. But why? आज सारी दुनिया में ये सवाल ज़ेर बहस है कि पेंगुइन ने डेथ मार्च क्यों किया। आज हम भी इस सवाल को देखेंगे। और अब हम इस सवाल की तरफ आते हैं कि 1 घंटे 40 मिनट की डॉक्यूमेंट्री में 5 मिनट का पेंगुइन का जो हिस्सा है उसके चंद सेकंड का जो क्लिप है 20 साल के बाद क्यों वायरल हुआ। क्लिप में ये दिखाया गया कि जो पेंगुइन है वो माउंटेन की तरफ रवाना हो जाता है जो कि 70 किलोमीटर दूर है और कोई फूड नहीं है, कोई वाटर नहीं है। तो अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि क्या वो मर गया या वो वापस आ गया या पहाड़ी के ऊपर चढ़ गया। वर्नर हर्ज़ोग ने 2007 में एंटार्कटिका के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई, एनकाउंटर एट द एंड ऑफ द वर्ल्ड। फिर 2026 में 20 ईयर्स के बाद इस 1 घंटे 40 मिनट की डॉक्यूमेंट्री का एक 5 मिनट का हिस्सा जो कि 1 घंटे और 9 मिनट पे शुरू होता है और 1 घंटा 14 मिनट पर ख़त्म होता है, जो पेंगुइन के मुतल्लिक है, इसका एक चंद सेकंड का जो क्लिप है वो किसी ने अपलोड किया और वो वायरल हो गया और 8 मिलियन व्यूज़ क्रॉस कर गया। इस क्लिप में दिखाया गया है कि पेंगुइन की एक कॉलोनी एंटार्क्टिका में बर्फ़ के ऊपर चलती हुई ओशन की तरफ जा रही है, जहाँ खुराक है, पानी है, ज़िंदगी है। तो एक जो पेंगुइन है वो बीच में रुक जाता है, थोड़ी देर खड़ा रहता है और उसके बाद वो 70 किलोमीटर दूर माउंटेन्स की तरफ चल पड़ता है, जहाँ ना खुराक है, ना पानी है, ना गर्म रखने का कोई बंदोबस्त, यानी सर्टन डेथ है। इसलिए इस सफ़र का नाम डेथ मार्च रख दिया गया। These penguins are all heading to the open water to the right. But one of them caught our eye, the one in the center. He would neither go towards the feeding grounds at the edge of the ice, nor return to the colony. Shortly afterwards, we saw him heading straight towards the mountains, some 70 kilometers away. But why? आज सारी दुनिया में ये सवाल ज़ेर बहस है कि पेंगुइन ने डेथ मार्च क्यों किया। आज हम भी इस सवाल को देखेंगे। और दूसरा सवाल हम ये देखेंगे कि घंटों की डॉक्यूमेंट्री में चंद मिनटों का पेंगुइन का हिस्सा और उसका चंद सेकंड का क्लिप 20 साल के बाद वायरल क्यों हुआ, इसके पीछे कौन से अवामल है। तीसरा सवाल हम ये देखेंगे कि वो जो पेंगुइन है वो माउंटेन पर पहुंच जाता है या वापस आ जाता है या रास्ते में मर जाता है। 3 सवालों की खोज से पहले पेंगुइन के मुतालिक कुछ बुनियादी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। पेंगुइन जो हैं ये फ्लाइटलेट्स सी बर्ड्स हैं और इनकी जो खुराक है फ़िश है, क्रिल है, स्क्विड्स है, और ये जो है ये 50% टाइम अपना लैंड पे गुजारते हैं और 50% ओशन में। और ये बहुत ही फ्रेंडली जो है वो बर्ड है, इंसानों के साथ भी बहुत फ्रेंडली है और अपनी कम्युनिटी के साथ भी बहुत फ्रेंडली है, यानी लव इनका ट्रेड मार्क है। और इनके लिए जो लफ्ज़ है हडलिंग यानी इकट्ठे होकर रहना वो इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इन पर बहुत सारी मूवीज़ जो हैं वो बन चुकी हैं, पेंगुइन ऑफ द मदागास्कर, मार्च ऑफ द पेंगुइन, इसी तरह बहुत सारे कार्टून्स हैं, चिल्ली विल्ली और पिंगू वगैरह। तो अब हम ये देखते हैं कि पेंगुइन ने माउंटेन मार्च क्यों किया। सबसे पहले साइंस क्या कहती है। नेविगेशनल डिसओरिएंटेशन। पेंगुइन जो है वो डायरेक्शन मालूम करने के लिए सूरज को, मैग्नेटिक फील्ड को, विंड के पैटर्न को और जो विजुअल साइंस हैं उनको देखकर जो है वो सिमत का मुतय्यन करता है। लेकिन सम टाइम उसके इंटरनल जीपीएस सिस्टम में ग्लिच पैदा हो जाता है और उसका जो सेंस ऑफ डायरेक्शन है वो ख़त्म हो जाता है। डॉक्टर एनली एंटार्क्टिका के ऊपर इस डॉक्यूमेंट्री में
بتایا گیا کہ وہ 20 سال سے پینگوئن پر ریسرچ کر رہے ہیں. تو اس نے اس جاتے ہوئے پینگوئن کے بارے میں کہا کہ اگر میں اس کو واپس بھی لے کر آؤں تو یہ پھر بھی واپس ماؤنٹنز کی طرف چلا جائے گا. اور اس نے ایک فکرہ بولا کہ دے ڈو گیٹ ڈس اورینٹیڈ. تو اس کی ماؤنٹن مارچ کی پہلی وجہ جو ہے وہ ہے اس کی ڈس اورینٹیشن ہے. Well, I've never seen a penguin bashing its head against a rock. They do get disoriented. Dr. Ainley explained that even if he caught him and brought him back to the colony, he would immediately head right back for the mountains. دوسری وجہ ہے پیتھولوجیکل زومبیفیکیشن. کچھ بیماریاں جیسے انکیفلوسائٹس اور ایوین فلو سے جو ہے برین کی انفلمیشن ہو جاتی ہے اور ایم لیس واکنگ شروع کر دیتے ہیں. تو دوسری اس کی ماؤنٹن مارچ کی یہ وجہ ہو سکتی ہے. تیسری وجہ ہے انسٹنکچوئل اویئرنیس لمٹ. یعنی بیولوجسٹ کہتے ہیں کہ جب کوئی اینیمل جو ہے وہ سک ہو جاتا ہے, ویک ہو جاتا ہے یا نیئر ٹو ڈیتھ ہوتا ہے تو وہ ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے. کچھ جو ہے ہولز میں چلے جاتے ہیں اور ڈومیسٹک کیٹ جو ہے وہ گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ باقی جو کمیونٹی ہے اس کے اوپر برڈن نہ بنے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو کمیونٹی کے اندر جو کمپٹیشن ہے اس سے وہ اوائڈ کرتے ہیں. اور تیسری اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کی جو بیماری ہے دوسروں کو نہ لگ جائے. تو یہ تو وہ 3 وجوہات تھی جس کی وجہ سے اس پینگوئن نے ماؤنٹن مارچ کیا. سیگمنٹ فرائڈ نے اپنی کتاب بیانڈ دا پلیئر پرنسپل میں لکھا ہے کہ انسانوں کے اندر 2 جو ہے فورسز ہوتی ہیں, ڈرائیوز ہوتی ہیں. ایک کو اس نے نام دیا ایروس, جو سروائیول کی ہے, پلیئر کی ہے, لو کی ہے, ریپروڈکشن کی ہے, جو لائف کی ڈرائیو کہلاتی ہے. اور دوسری جو ڈرائیو یا فورس ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں تھیناٹوس, جو کہ سیلف ڈسٹرکشن کی ہے, جو اگریشن کی ہے, وہ دوسروں کی ڈسٹرکشن کی ہے, وہ ڈسپائر کی ہے. تو پینگوئن کے ماؤنٹن مارچ کی وجہ تھیناٹوس فورس کا غلبہ لگتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایگزسٹینشلسٹ جو ہیں اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ایگزسٹینشلزم کا جو نظریہ ہے یہ کے گارڈ اور اس کے بعد فرٹز نیشا اور جان پال سارتر نے اس کو پروموٹ کیا. یہ نظریہ ہے کیا؟ امپورٹنس آف انڈیویجول, فریڈم, کنٹرول اوور گیونگ میننگ ٹو ونز لائف, ایبسرڈٹی جو کیمبس نے دیا کہ سرچنگ آنسر ان آنسر لیس ورڈ. اور اگلا اس کا پوائنٹ ہے کہ ایگزسٹنس پرسیڈ ایسنس, یعنی کہ ایگزسٹنس پہلے ہے اور ایسنس بعد میں ہے, جبکہ باقی ساری چیزوں کا ایسنس پہلے ہوتا ہے اور ان کی ایگزسٹنس جو ہے وہ بعد میں ہوتا ہے. تو ایگزسٹینشلسٹ کے نزدیک جو سارے پینگوئنز ہیں وہ کالونی کے وہی کام کر رہے ہیں جو کہ دوسرے کر رہے ہیں. لیکن اس پینگوئن نے اپنے آپ کو امپورٹنس دی, اپنی فریڈم کو استعمال کیا اور اپنی زندگی کو خود جو ہے معنی دیے, اور کالونی کے جو ریپیٹیٹو کام ہیں, کھانا پینا سیکس, اس کو ایبسرڈ سمجھا اور ایگزسٹنس پرسیڈ ایسنس کے تحت اس نے ہی ڈیفائنڈ ہز اون پاتھ. چھٹا نظریہ ہے نیہلزم, یعنی لائف ہیز نو انٹرنسک میننگ, یعنی میننگ لیسنس کا احساس ہونا. یہ بہت پیسو ہے اور ڈیسپیئر اس کے اندر شامل ہے. تو پینگوئن جو ہے وہ بیولوجیکل ٹریپ کو میننگ لیس سمجھتا ہے, وہ کالونی کے ریپیٹیٹو جو کام ہیں ان کو میننگ لیس سمجھتا ہے اور ماؤنٹن مارچ کرتا ہے. اسی وجہ سے ساری دنیا نے اس پینگوئن کو نیہلسٹ پینگوئن کا نام دیا ہے. ساتویں اس کی جو وجہ ہے وہ ایلینیشن ہے. کارل مارکس اور فرانس کافکا نے ایلینیشن کے جو تھے وہ بہت زیادہ پروپینٹ تھے. ایلینیشن کیا چیز ہوتی ہے؟ اپنی اون نیچر سے, سوسائٹی سے, ورک سے ایلینیٹ کر جانا. تو اس پینگوئن نے فزیکلی, سوشلی, مینٹلی خود کو کالونی سے ایلینیٹ کر دیا. تو ساتویں اس کی وجہ جو تھی ماؤنٹن مارچ کی وہ ایلینیشن. اب ہم اس سوال کی طرف آتے ہیں کہ 1 گھنٹے 40 منٹ کی ڈاکومنٹری میں 5 منٹ کا پینگوئن کا جو حصہ ہے اس کے چند سیکنڈ کا جو کلپ ہے 20 سال کے بعد کیوں وائرل ہوا. تو اس کی پہلی جو وجہ ہے وہ کمپیشنیٹ نیچر ہے. انسان جو ہے وہ کسی بھی بیمار, کمزور, مظلوم یا اکیلے شخص کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں. اس ہمدردی کی وجہ سے یہ جو کلپ ہے وہ وائرل ہوا. اگر آپ دیکھیں تو جس نے یہ کلپ دیکھا ہے وہ خوش نہیں ہوا بلکہ دکھی ہوا ہے.
دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ ہیومن نیچر ہے کہ جب کوئی اکیلا شخص کسی بڑے سسٹم کے سامنے ڈٹ جاتا ہے تو لوگ اس کے ساتھ سولیڈیرٹی شو کرتے ہیں۔ نیلسن منڈیلا نے ساؤتھ افریقہ میں وائٹ پاورفل جو رجیم ہے اس کے سامنے وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے 27 سال جیل میں گزارے، ملک سے باہر جانے سے انکار کر دیا اور ہر قسم کا پریشر لینے سے انکار کر دیا اور جھکنے سے انکار کر دیا۔ ایز اے رزلٹ ساری ساؤتھ افریقن کی جو پاپولیشن ہے وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ کھڑی ہو گئی اور بالآخر اس کو 1990 میں ریلیز کرنا پڑا۔ تو 1994 میں وہ ساؤتھ افریقہ کا فرسٹ بلیک پریزیڈنٹ بن گیا۔ اس پوسٹ میں اکیلا پینگوئن جو ہے وہ پاورفل کمپنی کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کے جو سسٹم ہے اس کے ساتھ بغاوت کر دیتا ہے۔ اس وجہ سے یہ پوسٹ جو ہے وہ وائرل ہوئی۔ تیسری وجہ ہے کہ جو مسٹیکل ہسٹری ہے دیٹ از رورنگ ان دی کوریڈور آف سب کانشیس مائنڈ۔ مسٹک ٹریڈیشن یہ ہے کہ وہ سیفٹی سولے سوسائٹی کو چھوڑ دیتے ہیں اور ہارش اور سولیٹری جو ہے جرنی پر چل پڑتے ہیں۔ سدھارتھ نے پیلس کو چھوڑا، وائف کو چھوڑا، چائلڈ کو چھوڑا اور 7 سال جنگلوں میں ماؤنٹین مارچ کرتا رہا جب تک کہ اس کو نروان نہ مل گیا۔ اسی طرح زورواسٹر زرتشت نے اپنی فیملی فرینڈ سوسائٹی اس کو چھوڑا اور 10 سال تک جنگلوں میں اکیلا ماؤنٹین مارچ کرتا رہا جب تک کہ اہور مزدا کا ویژن نہ ہو گیا۔ اسی طرح بابا گرو نانک نے گھر بار کو چھوڑا، لوگوں کو چھوڑا اور 20 سال تک 4 یا 5 جو ہیں لانگ جو ہے وہ جرنی کیے اور جن کو اداسی کہتے ہیں، اور بقول بھائی مردانہ بابا گرو نانک نے 28,000 کلومیٹر کا فاصلہ پیدل طے کیا۔ تو جو پینگوئن کا جو ماؤنٹین مارچ ہے یہ انکانشیسلی ہمیں ریمائنڈ کرتا ہے ان مسٹیکل جو مارچز کے ساتھ۔ اس وجہ سے یہ کلپ جو ہے پاپولر ہو گیا۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو سائنٹسٹ کی ہسٹری ہے، جیوگرافر کی ہسٹری ہے، ٹریولر کی ہسٹری ہے، اس کی وجہ سے یہ کلپ جو ہے وائرل ہوا۔ چارلس ڈارون 1831 میں 5 سال کے لیے اپنے بیگل شپ کے اوپر گلوبل وائج کے لیے نکل پڑا اور اس نے تھیوری آف نیچرل سلیکشن دی۔ البیرونی نے 11th سینچری میں 20,000 کلومیٹر کا سفر کیا، کوئی 5 6 7 8 جو بڑے ملکوں کا اس نے وزٹ کیا اور اس نے کتاب الہند لکھی اور زمین کا سرکمفرنس معلوم کیا، اور ساتھ اس نے ایک اور چیز معلوم کی کہ جو نون لینڈ ماس ہے اگر اس کو اینالائز کیا جائے تو اس نے پریڈکٹ کیا کہ اٹلانٹک کے اندر کوئی کانٹیننٹ جو ہے وہ موجود ہے، جس کو بعد میں 500 سال بعد کولمبس نے دریافت کیا۔ کولمبس نے 1492 میں 3 شپس پر ایشیا کی تلاش میں سفر شروع کیا اور بہامس امریکہ جو ہے وہ پہنچ گیا۔ اسی طرح ابن بطوطہ جو ہے وہ 14th سینچری میں 30 ایئرس تک سفر کرتا رہا اور 1,20,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا اور مشہور اس نے سفر نامہ رحلہ لکھا جس میں ایشیا اور افریقہ جو ہے ان کے کلچرز کا اس نے ڈسکس کیا ہے، ان کے جو ریلیجنس ہیں اس کے متعلق بتایا ہے اور جو لیگل سسٹم ہے اس کے بارے میں معلومات دی ہیں۔ تو لوگوں کے انکانشیس مائنڈ میں یہ ٹریولنگ کا اور مارچ کا جو تھا وہ کنسیپٹ موجود تھا، وہ ان کو اس پینگوئن کی صورت میں نظر آیا اور یہ کلپ جو ہے وائرل ہو گیا۔ 5ویں وجہ ہے ایرر آف ایرا۔ جو ٹرائبل سوسائٹی تھی اس میں ہم بھیڑ بکریاں پالتے تھے، گائے بھینس وغیرہ رکھتے تھے، اور جب ان کا دودھ دوتے تھے یا کسی گائے بھینس کا بچہ ہوتا تھا تو ایک سیٹسفیکشن کی جو لہر ہے وہ دوڑ جاتی تھی۔ ایگریرین سوسائٹی کے اندر فصلیں اگاتے تھے، جب فصل پک جاتی تھی اس کو کاٹ کے گھر لاتے تھے تو سیٹسفیکشن کی ایک لہر جو ہے وہ دوڑ جاتی تھی۔ اسی طرح انڈسٹریل سوسائٹی کے اندر مینوفیکچرنگ پلانٹ لگاتے تھے اور پروڈکٹ بناتے تھے، جب وہ بک جاتی تھی تو سیٹسفیکشن کی ایک لہر جو ہے وہ دوڑ جاتی۔ اور آج ڈیجیٹل سوسائٹی کے اندر آپ 100 سے 200 ای میلز دیکھتے ہیں، 1000 سے 2000 ریلز دیکھتے ہیں، 100 سے 200 ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد ڈسسیٹسفیکشن ہوتا ہے، ڈیجیٹل برن آؤٹ آتا ہے۔ آج بٹ کوائن $1.25 پہ بک رہا ہے،
कल बिटकॉइन आधे $1,00,000 पर बिक रहा होता है। रोलर कोस्टर की तरह जब ऊपर जाता है तो फिर भी चीखे, नीचे आता है तो फिर भी चीखे। छठी वजह है रोबोटिक मैकेनिकल लाइफ। मॉडर्न लिविंग की डिमांड है कि हम एल्गोरिदम की तरह काम करें, 9 to 5 जॉब करें, 24/7 वर्क करें, एक एक सेकंड की ऑप्टिमाइजेशन करें। हमारी लाइफ लिविंग नहीं बल्कि प्रोसेसिंग बनकर रह गई है। पेंगुइन इस रोबोटिक और मैकेनाइज्ड लूप से एस्केप की अलामत बना और ये क्लिप जो है वायरल हो गया। सातवीं वजह ब्लू ओशन वर्सेस ब्लू स्क्रीन है। हम मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर की ब्लू स्क्रीन को खंगालते रहते हैं, जैसे पेंगुइन ब्लू ओशन को खंगालते रहते हैं। पेंगुइन ब्लू ओशंस के अंदर फिश, क्रिल और स्क्विड को इकट्ठा करते हैं। हम ब्लू स्क्रीन पर व्यूज, लाइक और शेयर जो है उसका काउंट जो है इकट्ठा करते रहते हैं। आज हमारी सर्वाइवल स्कोर कीपिंग पे है, सोल कीपिंग पर नहीं। तो जब पेंगुइन ब्लू ओशन छोड़कर जाता है तो हमारी ख्वाहिश है कि हम भी ब्लू स्क्रीन का छोड़कर चले जाएं। तो इस वजह से ये क्लिप वायरल हुई। अब हम आते हैं तीसरे सवाल की तरफ कि उस पेंगुइन के साथ क्या हुआ। क्लिप में ये दिखाया गया कि जो पेंगुइन है वो माउंटेन की तरफ रवाना हो जाता है, जो कि 70 किलोमीटर दूर है और कोई फूड नहीं है, कोई वाटर नहीं है। तो अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि क्या वो मर गया या वो वापस आ गया या पहाड़ी के ऊपर चढ़ गया। तो साइंस ये कहती है कि पेंगुइन जो है बगैर खुराक के 3 महीने तक जिंदा रह सकता है और बगैर खुराक के वो 120 किलोमीटर का सफ़र तय कर सकता है। तो आप हैरान होंगे कि वो जो पेंगुइन था माउंटेन टॉप पर चढ़ गया। जब माउंटेन टॉप पे चढ़ा तो उसने देखा कि वसी स्काई है, बादलों की टुकड़ियां हैं और अरोरा ऑस्ट्रेलिस है जो कलर डांसिंग लाइट्स हैं। उसने ओशंस वगैरह देखे, उसने स्नो हाइट्स को देखा, स्नो डिचेस को देखा। फिर उसने ईस्ट की तरफ देखा तो वहां पे एक कॉलोनी थी जो कि बिजी थी ब्लू ओशन के ऊपर, और वो मछलियां पकड़ रही थी और लूप में काम कर रही थी अमेरिकन्स की तरह। उनके फेसेस के ऊपर बर्न आउट था, उन ब्लू स्क्रीन की फटीक थी और अनसेटिस्फैक्शन थी। फिर वो नॉर्थ की तरफ देखता है तो वहाँ एक कॉलोनी है जो कि बिजी है मेकिंग गुड्स लाइक यूरोपियन। वो फिश बोन से, स्टोन से और सी शेल से मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स बना रहे होते हैं। उनके फेसेस के ऊपर एंग्जाइटी, फियर और ग्रीड जो है उसको नजर आया। फिर वो साउथ की तरफ देखता है तो वहाँ उसको एक कॉलोनी नजर आती है जो कि बिजी है फार्मिंग के अंदर, अफ्रीका और एशिया के कुछ कंट्रीज की तरह। वो हेयर ग्रासेस जो हैं उनकी फार्मिंग कर रहे हैं, पर्ल वॉट की फार्मिंग कर रहे हैं, मॉसेस की फार्मिंग कर रहे हैं। उनके फेसेस के ऊपर जो है पॉवर्टी है, थकावट है, एग्रेशन है। फिर वो ईस्ट की तरफ देखता है तो वहाँ उसको एक कॉलोनी नजर आती है। तो वो ये देखता है कि वो बिजी हैं, मछलियाँ भी पकड़ रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहे हैं और फार्मिंग भी कर रहे हैं। तो फिर वहाँ के जो पेंगुइन हैं वो डाइवर्स एक्टिविटीज़ जो हैं वो कर रहे होते हैं। कभी वो ब्लू ओशंस में तैर रहे होते हैं, कभी एंटार्क्टिका की जो स्नो है उसके ऊपर खेल रहे होते हैं, कभी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं, कभी मेडिटेट कर रहे होते हैं। यानी अपनी बॉडी नीड, मेंटल नीड, स्पिरिचुअल नीड, सोशल नीड, इकोनॉमिक नीड को फुलफिल कर रहे होते हैं। और उनके फेसेस के ऊपर सुकून होता है, खुशी होती है, इत्मीनान होता है। वो पहाड़ से उतरता है और ईस्ट की कॉलोनी की तरफ चल पड़ता है और ईस्ट से सूरज जो है निकल रहा होता है। और अब आते हैं इसके कंक्लूजन की तरफ। वायरल पोस्ट जो है इसके अंदर जो माउंटेन है ये वर्टिकल बॉन्ड ऑफ स्पिरिट है, और जो पेंगुइन है ये हॉरिजॉन्टल बॉन्ड ऑफ हार्ट है। यहाँ पे जो माउंटेन है ब्रॉडर विजन की अलामत है, एनलाइटमेंट की अलामत है, ट्रांसफॉर्मेशन की अलामत है। और यहाँ पे जो पेंगुइन है ये बैलेंस की अलामत है, ये लव की अलामत है, ये फैमिली बॉन्ड की जो है अलामत है। ये जो पेंगुइन मार्च है ये हकीकत में मंडेन मैकेनिकल लाइफ से मैजेस्टिक मीनिंगफुल लाइफ की तरफ एक सफ़र है।
Thank you for paying attention. We'll meet soon. Please stay tuned.